What's in the bag? Is that, do you have like something, some explosive, some bomb in the bag? پیرس حملوں کے بعد مغربی ممالک میں مسلمان خواتین کو ہراساں کرنے کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے. آسٹریلیا میں ہونے والے ایک سروے میں 60% مسلمان خواتین کا کہنا ہے کہ انہیں روزانہ اسلاموفوبیا کی کسی نہ کسی قسم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ادھر ٹورنٹو میں مسلم خواتین نے اپنی حفاظت کرنے کے لیے سیلف ڈیفنس کی تربیتی کلاسز لینا شروع کر دی ہیں.